جی بالکل، جیسے کہ پورے پاکستان کی طرح علی پور میں بھی یوم یکجہتی کے حوالے سے ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور اس ریلی میں بہت سے لوگ شرکت کر رہے ہیں، اور یہ تحصیل علی پور کی سب سے بڑی ریلی ہے. میں اس حوالے سے بات کروں گا، نواب آصف شیراز ہمارے ساتھ ہیں جو اس ریلی میں شامل ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے کہ ریلی ماشاءاللہ بہت زیادہ اور بہت جوش و خروش سے منائی جا رہی ہے، اور اس میں تمام مکتبہ فکر کے لوگ شامل ہیں، اور اس کے اندر بڑھ چڑھ کر حصہ لیا جا رہا ہے. جب تک کشمیر کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، ایسے ہی روز بروز یہ کارواں بڑھتا جائے گا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ پوری دنیا دیکھے گی کہ انڈیا کو اپنے منہ کی کھانی پڑے گی، اور ان شاء اللہ تعالیٰ جلد از جلد کشمیر سے اس میں غاصبانہ قبضہ ہے نجات ملے گی. یہاں پر ہمارے ساتھ انجمن تاجران بھی شیخ اکرم صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کریں گے اس حوالے سے کہ وہ آج کے دن پر کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. السلام علیکم، بتائیے گا. جی میرا نام اکرم بھائی ہے، میں مرکز صدر انجمن تاجران ہوں، اور میں یہ کہتا ہوں مودی کتے سے، یہ گائے کا پیشاب کرنے والے آب زمزم سے کیسے مقابلہ کریں گے؟ آب زمزم پینے والے نچوڑ کے کھا جائیں گے یہ مودی کتے کو بھی اور ان کے ساتھیوں کو بھی، اور انشاءاللہ ہم کشمیر آزاد کروا کر رہیں گے، انشاءاللہ کروا کر رہیں گے. جیسا کہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہاں نعرے جو ہے نا لگ رہے ہیں، اور بڑے مطلب ہے کہ یہاں پر اچھے طریقے سے ریلی کا انعقاد کیا جا رہا ہے. جی ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.